बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 18 दिसंबर है, 2025 है। मैं आपसे एक बात अर्ज करता चलूँ कि एस्ट्रोलॉजी एक बड़ा तवील व अरीस इल्म है और बड़ा दकीक है। आप समझिए कि एक उम्र का हिस्सा लगा के ये समझ आने लगता है, और अहबाब को जो हमसे तवक्का होती है वो ये होती है कि मतलब कि हम उन्हें टाइम बता सकें। बाज़ औक़ात हम वक्त निकाल सकते हैं, बाज़ औक़ात नहीं निकाल सकते। अहबाब से एक बात और अर्ज़ है कि वो तमाम अहबाब जो किसी भी मुश्किल का शिकार हैं, मशवरा चाहते हैं, जैसे आप उन्होंने कोई काम करना है, उसका नुक्ता आगाज़ है, आप वक्ती ज़ायचे से भी सवालों के जवाब हासिल कर सकते हैं। अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ नहीं है, अपना ज़ायचा पैदाइश भी बनवा सकते हैं। और मैं यहाँ एक बात और अर्ज़ करता चलूँ, अगर आपने अपनी किसी बेटी की शादी करनी है तो आप हमसे मशवरा कर सकते हैं कि जहाँ पे आप रिश्ता कर रहे हैं, क्या उस लड़के लड़की की आपस में अंडरस्टैंडिंग होगी या नहीं होगी। और ये सिर्फ वक्ती ज़ायचे से आप मालूम कर सकते हैं। आप उन दोनों का हमें नाम और पूरा एग्जैक्ट नेम भेजेंगे तो इंशाल्लाह हम आपको बता देंगे। इसके लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों आज के जो सियारगान हैं, इनमें जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अब बुर्ज कौस में आज सितारों की तादाद 4 हो गई है। अच्छा, ये जो 4 सितारे हैं ये अब क्या बता रहे हैं? इसमें सबसे पहली प्रेडिक्शन जो मैं आपसे की है कि वो यही है कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। आज आप मुख्तलिफ आवाज़ें सुन रहे हैं, मुख्तलिफ बातें सुन रहे हैं, मुख्तलिफ चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं। और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि नवंबर के आगाज़ में मैंने आपसे कहा था कि सितारे इस तरह बिखरे हुए हैं जैसे किसी ने बसात लगाई हुई हो शतरंज की। हर बंदा मोहर आगे करेगा। आपको याद आया माजी की तमाम बातें ऐसे ही हुई, सब ने अपने मोहरे दौड़ाए। अभी जो करंटली ये जो 4 सितारे इकट्ठे हुए हैं, ये मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर आज़म के आप समझिए मुश्किलात के खाने में है। और सिर्फ मुश्किलात के खाने में नहीं है दोस्तों, ये शदीद मुश्किलात के खाने में है। उसकी मैंने आपसे दलील पेश करता चलूँ कि अब आपको इस इल्म को समझने के लिए थोड़ा आसानी होगी। पहली बात दोस्तों ये है कि अल्लाह तबारक व तआला जिसको ताकत देना चाहे, अल्लाह का एक अपना निज़ाम है। ना कोई इंसान उसके हुक्म के बगैर इधर उधर नहीं हो सकता। हमारा ये ज़ायचा है, ये डेटा कलेक्शन है, अंदाज़ों का इल्म है। हमारे अंदाज़ों में मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर आज़म शदीद मुश्किलात का शिकार है। माजी में मैंने आपसे अर्ज़ किया एक धोखे और फ्रॉड की निशानदही है। और कल मैंने आपको बताया था कि सितारे जब यहाँ पे इकट्ठे होंगे तो धोखा और फ्रॉड जो हुआ, जैसे हुआ, जिसके साथ हुआ, जितना हुआ, आप उसकी बातें सामने आना शुरू होंगी। नेपच्यून ने दोस्तों अपनी रिवर्स ख़त्म कर दी है। इस वक्त ज़ायचे में सिर्फ 2 सितारे रिवर्स हैं, एक यूरनस रिवर्स है और दूसरा इस वक्त मुश्तरी रिवर्स है। आज दोस्तों ज़ायचे में जो नहस नज़र होनी थी कल के दिन में सूरज की और ज़ोल की वो हो चुकी है। आज सूरज की और नेपच्यून की नहस नज़र का नुक्ता आगाज़ है। मैंने आपसे पहले कहा कि जिन लोगों ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया वो अब मुश्किलात उनके लिए आएंगी ब्यूरोक्रेसी के हवाले से। और मेरे ख्याल में आपको कुछ ना कुछ इत्तलात, कुछ ना कुछ ख़बरें भी आ रही हैं। दूसरी बात, क्योंकि सितारे अब मौजूदा इस सेटअप के, इस समझिए कि फार्म 47 के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, लिहाजा अब उन्हें भी आने वाले वक्त में ये जगह छोड़ना पड़ेगी। ज़ायचे इसका ऐलान कर रहे हैं। और सबसे अहम बात यह है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अवाम थोड़ा जज्बाती होगी। अब आने वाले वक्त में जैसे जैसे चाँद तुलू होगा, चाँद सबसे पहले मरीख़ के साथ अपना किरान करेगा, और जो ही चाँद मरीख़ के साथ किरान करेगा तो ये प्याम्बर बन जाएगा अब आने वाले वक्त में मरीख़ का। तो याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको ताकत देनी है उसका सितारा अगर मरीख़ है तो वो सामने आने की सिमत में आता जाएगा। और मौजूदा जो ये फार्म 47 के वज़ीर आज़म है, क्योंकि इनका ज़ाती सितारा जो बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान है वो ज़ुहल है। अच्छा, ज़ुहल को अगर बगौर पढ़ा जाए तो ज़ुहल इस वक्त अपने हबूती खाने से वापस रिवर्स हो गया था, और अब इसका वापसी का सफ़र आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो गया है। बिल्कुल ऐसे दोस्तों जैसे एक ट्रेन है, आप उसमें बैठे हैं, अब वो जो ट्रेन है वो पहले थोड़ी सी आपको लगता है हिली है, लेकिन एक्चुअल दोस्तों वो हिली नहीं होती, वो अपना सफ़र का नुक्ता आगाज़ कर रही होती है।
اسی طرح مریخ کے ساتھ جو ہی جائے گا چاند، اس کے سفر کا نقطہ آغاز ہو جائے گا۔ اب طاقت کی جو بات ہے وہ اس کی باتیں سامنے آئیں گی، اور جو میں نے عرض کیا ماضی میں جو دھوکے اور فراڈ والی باتیں تھیں، اب 1 بائی 1 پتہ لگنا شروع ہو جائیں گی کہ اس پہ بھی دھوکہ ہوا، اس پہ بھی دھوکہ ہوا۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ مریخ کا اپنے شرف کے مقام پہ آنا اور خاص طور پہ جدی میں آنا، یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ آنے والے وقت میں جو نیپچون کی اور شمس کی نحس اثرات ہیں، اس کے اثرات اب آپ سمجھیے کہ موجودہ وزیر اعظم کے لیے اور اس نظام کے لیے خطرے کا باعث بنیں گے۔ نحس نظر ہمیشہ اس کا قانون ہے، وہ چاہے ساز تارے ہوں چاہے وہ نحس تارے ہوں، ان کی نظر ہمیشہ نحس ہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ اس مقام پہ اگر آج زائچے کو پڑھا جائے تو آج زائچے میں چاند برج قوس میں بیٹھا ہوا ہے، زہرہ برج قوس میں ہے، عطارد برج قوس میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شمس بھی برج قوس میں ہے۔ یہ 4 ستارے اس وقت برج قوس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی نحس نظر برج حوت میں بیٹھے ہوئے ذول کے ساتھ ہے۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ زائچے کا آج کا قانون جو ہے وہ بڑا حیران کن ہے۔ اب غور کیجئے کہ جو چاند ہے وہ اس وقت برج قوس میں بیٹھا ہوا ہے، چاند اور مشتری کو حالت کران میں پڑھیں گے، اور یہاں پہ جو زہرہ ہے، اب زہرہ اور جو عطارد ہے اور جو شمس ہے، اس کی نحس نظر زحل کے ساتھ ہوگی۔ موجودہ حالات میں جو سب سے اہم پریڈکشن ہے، اس زائچے کو پڑھتے ہوئے، ان ستاروں کو پڑھتے ہوئے، سب سے زیادہ اہمیت ہماری آج کی پریڈکشن کی یہ ہے کہ آنے والے وقت میں ستارے اعلان کر رہے ہیں کہ خان صاحب کا کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک۔ یہ دوستو زائچہ اعلان کر رہا ہے، اور جو میرے احباب میرے کمنٹس کرتے ہیں، سب کے کمنٹس کا بہت ہم خوشی کے ساتھ خیر مقدم کرتے ہیں، کیونکہ دوستو میں کوئی حرف آخر نہیں ہوں، یہ میرا ڈیٹا کلیکشن اندازوں کا علم ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اس دنیا میں کسی شخص میں، کسی بندے میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ ان ستاروں کو ادھر ادھر کر سکے، یہ کبھی بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے یہاں سو کالڈ اسٹرالوجر ہیں جو کہتے ہیں جی وہ بندش ہو گئی فلاں ڈمکان۔ بندش کا جو زائچہ ہوتا ہے وہ ہر زائچے کا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، مطلب وقتی زائچہ بتاتا ہے کہ اس پہ بندش ہے، اس پہ جادو ہے، لیکن نیچرل زائچہ جو ہے اس کی جو اثرات ہیں وہ پوری دنیا پہ آ رہے تھے۔ اس وقت اگر آپ بغور دیکھیے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ذاتی ستارہ ہے وہ شمس ہے، اب شمس کی زحل کے ساتھ نحس نظر ہے، اب نیپچون کے ساتھ نظر ہو رہی ہے۔ یاد رکھیے گا اس وقت زائچے کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی مشکلات کا شکار ہے۔ ابھی ان کا یہ جو پہلی نظر ہوئی شمس کی زحل کے ساتھ، اب ان کے لیے مشکلات کھڑی ہونے والی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اب وہ اطمینان سے بیٹھے ہوئے یہ اپنا وقت گزاریں گے، ہرگز نہیں۔ آنے والا یہ سال ان کے لیے شدید مشکلات لائے گا، کیونکہ ابھی شمس کی نحس نظر زحل کے ساتھ ہوئی ہے، ابھی اس کی نحس نظر آنے والے وقت میں نیپچون کے ساتھ شروع ہو چکی ہے۔ اس سے پیچھے دوستو زہرہ آئے گا، زہرہ بھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حال کے خانے کا ستارہ ہے، اس کی بھی نحس نظر اپنا آنے والے وقت میں زحل کے ساتھ ہوگی۔ اور جو میں نے قانون آپ کو بتایا کہ زائچے میں دلیل نقل نور کہیں بھی نہیں ہے، لہٰذا ہماری یہ پریڈکشن ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے گلے میں بھی مصیبتیں پڑیں گی، ان کے لیے بھی اپنا یہ جو صدارتی مدت ہے پوری کرنی، اس میں مشکلات آئیں گی۔ اور موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم جو ان سے جا کے بہت سادہ آپ کو پتہ ہے کہہ رہے تھے جناب ہم تو آپ کو نوبل پرائز کے لیے نامزد کرتے ہیں، اب نوبل پرائز والی شخصیت کو آپ دیکھیں پیوٹن نے ملنے سے انکار کر دیا، اور نوبل پرائز تو کیا رہا ان کے اپنے، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زحل نے ابھی ریورس ختم کی ہے، زحل ابھی سیدھا ہو کے بیٹھا ہے، ابھی تو اس نے انگڑائی لی ہے، تو ایک حکمران نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا ہے۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ان کا جو زائچہ پیدائش ہے صدر پیوٹن کا، اس میں ان کا تالے برج قوس ہے، ان کا حاکم ستارہ مشتری ہے۔ میرے خیال میں میرے احباب کو، میرے دوستوں کو میری بات سمجھانا شروع، یہ جو کرنٹلی ستارے دوستوں یہاں کٹھے ہوئے ہیں 4 برج قوس میں، اور جو مشتری کا مقام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو زحل اور نیپچون ہیں، یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ یہ زحل اور نیپچون
امریکہ کے ذائچے کے 10ویں خانے میں ہیں، جہاں سے ڈائریکٹ تعلق ان کے صدر کا ہوتا ہے۔ لہٰذا آنے والا وقت صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی مشکلات لائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ موجودہ اس وزیر اعظم کے لیے جو انہیں نامزد کر رہے تھے، ان کے لیے بھی مشکلات لائے گا۔ تو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ ہمارے بزرگ اشفاق احمد صاحب کہہ کے گئے ہیں، دھوکے اور فراڈ کو اپنی جگہ سے بہت پیار ہوتا ہے، جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں آتا ہے۔ تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں جیسے جیسے سیارگان آگے جائیں گے، ہم آپ کو ان کے جو اثرات آنے کی سمت میں باتیں جائیں گی وہ ضرور بیان کریں گے۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کیور آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادوں کو 100% نکال دیتی ہے، آپ کے جگر کی اصلاح کرتی ہے، نظام کی اصلاح کرتی ہے، پیور ہومیوپیتھی میڈیسن۔ آپ یہ دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔